بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ, کرپٹو 2020 کے ساتھ حاضر ہوں. چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے آل پہ کلک کریں اور ویڈیو کو لائک کریں. آج میں آپ کے لیے کوائنس بٹ کی ایکسچینج کی لے کے آیا ہوں اپ ڈیٹ. اس میں آپ نے اپنا جنہوں نے کے وائی سی کی ہے اور جنہوں نے کی اپروو ہونے کے لیے گئی ہوئی ہے انہیں یہ فارم لازمی جوائن کرنا ہے, اپنی ای میل دینی ہے اور اپنا ٹیلی گرام کا ایڈریس دینا ہے اور سبمٹ پہ کلک کر دینا ہے. ٹیلی گرام ان کا جوائن کر لیں, ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ٹیلی گرام کا لنک ہے اور پھر ہی ہمارے یہ ٹوکن جو ہیں ان لاک ہوں گے. اور پلیز ویڈیو کو لازمی لائک کیا کریں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں. تھینک یو ویری مچ.